مے ون ون تو ذکر چکا مون نہ یم تہ ادکار مخنون احمد چھ تم چھ تراون چھ کوئی خبر کام وال بھی تم تہ یم چھ تراون من چھ تھاک کر بس مون سمجھ چھ اس کا کیا چھ کرن کمن یم کیا کیا تسبیح فاطمہ چھ آیت الکرسی چھ سمجھ چھ اس کا یم تہ کتاب من چھ باقی تہ تم سری دارش اگر کیا ونن یہ مفتی صاحب سنیو میں جامع کرمیت مشکا شریف باب الذکر بعد السلام اسما شیم تقریبا صاحب مشکا تو سری ذکر اذکار تھے جمع کر یہ بیکن تے میں یہ من چھ تراو اگر خبر کا مول بھی تھی میں ہرگز مت چھوڑنا مگر کام کریو خدا اس رضا کر کن کو یوس تے عمل کرو سکن کو راز کر اچھا یہ خدا اس رضا کر خاطر کرو بہتر چھنا ستری کی چیز خدا یاد رہے ادا شاہ کی نا اگر وہ غلط کرنے ہو جائے تو چاچو مت سب غلط کیا گس بہتر تمہیں طریق مطابق کرنے سے کیا گئے سمجھے اللہ تعالیٰ فرمان ادعو ربکم تضرعا و خفیہ خدا ایسے جو مانگن دعا کرن مفتی شفیع صاحب چھ معرفت القرآن اس میں فرمان ذکر اس میں ذکر تو چھ اوت مز داخل خدا ایسے جو مانگن ذکر و اذکار کرن تضرعا عاجزی سان و خفیہ بھی آئیس بھی کیا انہو لا یحب المعتدین کراک دن والے چھو اس پسند کرنے کی کامر کراک دن کو حد نمبر کر ان کو خدا پسند نہیں کرتا میں کیا کہ اسٹیف سینڈ کر ناز بنی میں اگر غلط چھو سنگا میں وہ نہیں اتنی بس کر تو اپن نہیں کر کیا گئے اس بہتر ان کو آئیس تک یہ تو ذکر چھنا زور کرن یہ میں اس نفرس رکعت چھوٹن اگر میں چھو رکعت چھوٹن اس میں ساتھ پت کریں ذکر جا جو زور پڑھیں میں چھو الحمدللہ تلاوت کرنے زیادہ پاک عادت نماز میں میں چھو نہیں من پت کہیں پڑھنا یہ مین گناہ تھی کمیز بھائی ایم سی باری امام صاحب اس میں کر نیکی ان کو ونان ان امبار جمع سمجھن چھو اس کا اس لیے سانی ذکر سو مسجد من چھو زور اگر بیا کا استدن نماز من کوئی من مجبور زور چھو تلاوت کرنا سے زیادہ درود شریف پڑھنا سے زیادہ ساری ذکر و اذکار شکاری مگر کیا کریں مشوا سمجھ کیا کریں آہستہ عاجزی سان آہستہ مانگے اس جہان کے مسئلہ کا پوچھنا تو احمد کا بدل کا مسئلہ اس کا مسئلہ ہے فقہ حنفی اس میں صراحتا لیکن نماز اوپر جہرن ذکر و اذکار کرن کی بدعت یہ کیا شو یہ چون ٹھیک کیا ذکر و اذکار چھ کرن مگر کیا کرو آہستہ میانے ذریعے گوس نہ بیس تکلیف واتن بیس دی نماز میں بیس دی دعا میں گوس نہ خلل گسن سارے آپ ذکر و اذکار کریں لیکن ان کو کیا کریں آہستہ سے تو کو تو سمجھو ایسے باغن متعلق سنا تو سمجھن تو کو تو ترقی کرن آج بڑ وہ وری ہم دوا اس میں استعمال کرن آشوا کرن کیا ہے ترقی یہ مس کیا جی نے سمجھ ثواب کم سیت مل جاتا ہے یہ مس کیا جی نے من سمجھ زیادہ ثواب کم سیت مل بن کے ان کے علماء کے نام سے تشریف فرما یہ سوال دی جائے پر 20 مفتی صاحب کے تین کی مجھے اگر اپوزٹ یہ تین فرمائیں تو اس پر کر جو عمل یہ تم ماہرین ہیں بھی ہر ایک کا شو اس اگر اس احمد کی ترقی کرو سوچیز کرو ان سے کیا میں ثواب جائے